अस्सलामुअलैकुम नाजरीन کرام، नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले एक मज़ाहिया स्टेटमेंट से मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ, ये ज़रा सुने। Indian military is politicized and Indian polity is militarized. जी, हमारी इस्टेब्लिशमेंट को अजीबो गरीब बीमारी है। अब हम इसको क्या नाम दें, मैं इस पर थोड़ी सी रिसर्च कर रहा हूँ। अफ़गानिस्तान को ये मशवरा देते हैं कि तुमने वहाँ पे एक जत्था मुसल्लत किया हुआ है जो बंदूक के ज़ोर पे हुकूमत चला रहा है। ये अफ़गानिस्तान को मशवरा दे रही है हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। और अब पाकिस्तानी फ़ौज का चेयरमैन जॉइंट चीफ भारत को कह रहा है कि तुम्हारी फ़ौज सियासी हो गई है और तुम्हारे सियासतदान अस्करी हैं। ये पाकिस्तानी फ़ौज का चेयरमैन जॉइंट चीफ इंडिया को ताने दे रहा है। ये दोनों बातें जब आप सुनते हैं तो क्या समझ आता है आपको, क्या बीमारी है? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बहरहाल आज शरीफ ख़ानदान का ब्रॉडर पिक्चर में किरदार शामिल हो गया। अभी से लेकर नवंबर के एंड तक ये किरदार शामिल रहेगा। मैं सिर्फ एक तकर्री की बात नहीं कर रहा, मैं आपको शरीफ ख़ानदान के मुस्तकबिल का नक्शा बताने जा रहा हूँ, अपनी अकल का इस्तेमाल करके, डॉट कनेक्टिंग करके। नाज़रीन इकराम, ये सभी जानते थे कि काजी साहब जब आएंगे, नवाज शरीफ पाकिस्तान आएगा और उसके बाद एक जुडिशल मार्शल लॉ लगेगा पाकिस्तान में। आज 26वीं आईनी तरमीम इस चीज़ की गवाही देती है कि पाकिस्तान में जुडिशल मार्शल लॉ लगा हुआ है। आईनी बेंच मार्शल लॉ की एक्सटेंशन बन के काबिज हो चुका है और हुकूमत को वो पूरी प्रोटेक्शन दे रहा है। तो सूरत हाल को आप समझें। शरीफ ख़ानदान इस टाइम एक अजीब व गरीब मखमसे का शिकार है। जिसने एक्सटेंशन लेनी है वो तो लेके तसल्ली से बैठा हुआ है कि 2 साल नहीं तो 5 साल, उसे कोई फिक्र नहीं है। ये बात ज़हन में रख लें, फिक्र शरीफ ख़ानदान की है। अगर ये 2 साल की एक्सटेंशन कहते हैं और कहते हैं कि 27 में आप अगली ले लीजिएगा, ये कहना तो पड़ेगा क्योंकि इसके बगैर इनको 2 दिन नहीं चलने दिया जाएगा। तो 2 साल की एक्सटेंशन ये अगर देते हैं तो जो मौजूदा है वो इन पर भरोसा नहीं करेगा और इन 2 सालों के अंदर शरीफ ख़ानदान का सियासी क्रियाक्रम कर दिया जाएगा। इस दौरान मोहसिन नकवी बने, बिलावल बने या कोई और कठपुतली आगे वज़ीर आज़म बनाया जाएगा। शरीफ ख़ानदान का पत्ता काट दिया जाएगा और इसके लिए 26 नवंबर तैयार है, मुरीद के का कत्लेआम तैयार है। इस पर बनाने के लिए बेशुमार केसेस हैं, करप्शन के बेशुमार केसेस बन सकते हैं। तो ये तो सर उठाने के काबिल नहीं रहेंगे। एक तो ये चीज़ ज़हन में रखें। 2 साल की एक्सटेंशन देते हैं तो ये गले पड़ जाता है, ठीक है, लेकिन अगर 5 साल की अभी दे देते हैं तो फिर मौजूदा को इनकी ज़रूरत बाकी नहीं रहती। ख़ास तौर पर क्योंकि 29 में इलेक्शन होने हैं, 5 साल इस निज़ाम ने चलना है अगर, तो 29 में इलेक्शन होने हैं। अगर अभी 5 साल की एक्सटेंशन मिल जाती है तो ये 2030 के नवंबर तक जाएगी, विच मीन्स मौजूदा को इनकी ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। मौजूदा को जब इनकी ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी तो वो इनका बोझ क्यों उठाएगा? सो नून लीग के लिए हर तरफ से परेशानी है। रास्ता क्या है? वो एक ही है। वो मैं आपको इन सारी बातों के एंड में बताता हूं। तो नून लीग के लिए फंदे तैयार किए गए हैं। देखें, वादे कुछ और थे कि एक रिटायर्ड बंदे को ओहदा मिलेगा, उसके बदले उसने किसी सर्टन शख्स को वज़ीर आज़म बनाना था, किसी मखसूस शख्सियत को वज़ीर आला बनाना था। उसने आधा वादा पूरा किया, आधा पूरा नहीं किया। जितना शरीफ ख़ानदान को लोग जानते हैं करीब से, वो कहते हैं कि बड़ा खौरी बंदा है, दिल में खौर रख लेता है नवाज शरीफ और कहीं ना कहीं निकालता है। वो खामोश बैठा हुआ है, बोल नहीं रहा क्योंकि तारीफ कर नहीं सकता। किस मुंह से कहेगा कि मौजूदा बड़ा अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि उसे पता है जिस अच्छे काम के लिए मैं उसे लाया था वो तो उसने किया ही नहीं। और अच्छा काम तो एक ही है नवाज शरीफ की नज़र में कि उसे वज़ीर आज़म बना दो। तो नवाज शरीफ सख्त मुश्किल में फंसा हुआ है। इमरान खान के हवाले से जो मशवरे दिए जा रहे हैं, शायद उसमें शरीफ भी शामिल होंगे, उनके चमचे भी शामिल होंगे। मैंने आपको बताया था सुहेल वड़ैच ने क्या लिखा है कि इमरान खान की ज़िंदगी के बारे में भी फैसला होना है आगे। हफीजुल्लाह न्याजी भी लिख चुका है कि वो जो हम सोचते थे क्या वो हो जाएगी। यानी शरीफों के जहन में ये है कि अगर उन्होंने इमरान खान को कुछ कर दिया, ये शरीफों का मैं आपको प्रॉब्लम बता रहा हूँ, ये नहीं कि ये होने वाला है। शरीफों के जहन में अब ये है और उनका मुस्तकबिल ये नज़र आ रहा है कि अगर इमरान खान को भी उन्होंने कुछ कर दिया तो नेक्स्ट लॉजिकल टारगेट जो कंपनी का होगा वो नून लीग होगी, पीपल्स पार्टी नहीं। पीपल्स पार्टी विफाक में है। पीपल्स पार्टी किसी किस्म का चैलेंज नहीं खड़ा कर सकती। पीपल्स पार्टी कभी भी मुस्तकबिल की किसी एक्सटेंशन को नहीं रोक सकती। तो नून लीग अगला टारगेट होगी। और अगर खुदा ना खास्ता ये कुछ करते हैं तो ये लोग जानते हैं कि इमरान खान की पार्टी के
80-90% لوگ ہم یوں کر کے قابو کر لیں گے، مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، اور ہمیں عددی نمبر چاہیے ہوں گے اور کہیں سے، اور ہم آسانی سے عددی نمبر پورے کر لیں گے۔ آرٹیکل 63 ختم کر دیا گیا ہے۔ اب تو نون لیگ کے لوگوں سے ووٹ دوسری طرف دلوایا جائے گا۔ آج اگر میں آپ کو بتا دوں کہ کمپنی چاہے تو نون لیگ کے سارے لوگ دوسری طرف ووٹ دے دیں گے اگر ڈی سیٹ ہو جاتے ہیں۔ اول تو ڈی سیٹ ہوں گے نہیں، کیونکہ ادھر سلطان راجہ بیٹھا ہے، ادھر آئینی بینچ بیٹھا ہوا ہے۔ اگر ڈی سیٹ ہو بھی جاتے ہیں، فارم 47 تیار کر کے انہیں واپس کسی اور پارٹی کے نشان پر لے آئیں گے۔ نظام ایسا ہے کہ نون لیگ اس میں پوری طرح سے سمجھتی ہے کہ طاقت میں ہے، لیکن ایکچولی ٹریپ ہو چکی ہے، بالکل اسی طرح جیسے اگر ہم ہائر لیول پر دیکھیں تو ہمارا بادشاہ عالمی طاقتوں کے پلان میں پوری طرح ٹریپ ہو چکا ہے۔ چاہیے اسے بھی نوکری، اسے بھی توسیع چاہیے، اسے مراعات چاہیے، اسے پاور چاہیے، لیکن وہ ٹریپ ہو چکا ہے۔ یہ پاور تو کرے گا انجوائے پاکستان میں، لیکن اس ٹریپ کی وجہ سے ہر بات ماننے پر مجبور ہوگا عالمی طاقتوں کی۔ جب تک ہے ہر بات ماننی پڑے گی۔ اب نیچے والے بھی ٹریپ ہیں، اس ٹریپ سے نکلنے کا رستہ کیا ہے؟ آپ کو یاد ہے عمران خان کے خلاف ایک بیانیہ بنایا گیا کہ یہ مذہب کا گستاخ ہے، یہ توہین کرتا ہے، فلاں اس نے غلط بات کر دی، اس نے ترجمہ ٹھیک طرح سے بیان نہیں کیا، وغیرہ وغیرہ۔ تو خان کے خلاف ایسا بیانیہ بنایا، یہاں تک کہ پی ٹی وی پہ چلایا گیا کہ جو بندہ مسلمان نہیں ہے اس کو ووٹ دینا چاہیے یا نہیں، یہ پی ٹی وی پہ چلتا رہا۔ پھر خان پر قاتلانہ حملہ کروایا گیا، وہ بیانیہ نہیں بکا۔ نون لیگ پر ٹی ایل پی کے قتل عام کا الزام لگ چکا ہے، اب پہلے ماڈل ٹاؤن کے قتل عام کا الزام تھا۔ دونوں بریلوی مکتبہ فکر ہیں، دونوں سائیڈز ممتاز قادری کو اپنا ہیرو مانتی ہیں۔ یہ میں نظریے کی بات کر رہا ہوں۔ اب آپ بتائیں کس نے ایسے گروہوں کے سامنے نون لیگ کی ساری قیادت کو ترنوالا بنا کے ڈال دیا ہے؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے۔ ایک طرف نہ صرف یہ بات کہ وہاں پہ قتل عام ہوا، پھر اوپر یہ کیا کہ خادم رضوی کی قبر کی کھدائی کر کے ان کا جسم لاہور سے کہیں اور دور دراز علاقے میں منتقل کیا جائے گا۔ تو صورتحال کو سوچیں۔ دیکھیں جب خان پہ الزام لگا تھا تو الزام لگانے والوں نے ہی خان پر قاتلانہ حملہ کرایا، صرف الزام استعمال کیا۔ اب اگر اسٹیبلشمنٹ کے رستے میں کسی ایک سیکنڈ کے لیے کوئی رکاوٹ آئی، کسی نے ہینکی پھینکی کی نون لیگ کی طرف سے، کیا کوئی اور شوٹر نہیں آ سکتا؟ بعد میں کہا جائے گا کہ انہوں نے تو کیونکہ قتل عام وہاں کروایا تھا اس لیے کوئی پاگل مار گیا۔ دیکھیں کروانے والے ہمیشہ کوئی اور ہاتھ ہوتے ہیں، لیکن بیانیہ کچھ اور بنتا ہے پاکستان میں۔ تو نون لیگ کو میں واضح بتا رہا ہوں، آپ سب کی جان کو اس رجیم سے خطرہ ہے۔ رستے آپ کے پاس بڑے محدود رہ گئے ہیں اور وقت انتہائی کم رہ گیا ہے۔ نومبر شروع ہونے کو ہے، سیاست آپ کی ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھی کے بغیر کبھی ایک سیٹ نہیں جیت سکتے، کبھی بھی کسی جگہ سے نہیں جیت سکتے۔ جو 17 اس بار آپ جیتے ہیں، اگلی بار یہ بھی نہیں جیتیں گے جو آپ نے کیا ہے۔ تو موجودہ نے آپ کی سیاست ختم کر دیا، آپ کو مذہبی جنونیوں کے حوالے کر دیا ہے، کمپرومائز کر دیا ہے۔ اب وہ خود بھی کچھ کروائے تو الزام مذہبی جنونیوں پہ لگے گا، آپ پھنس گئے ہیں۔ ایکسٹینشن کے معاملے میں 2 سال کی دیتے ہیں، وہ آپ پر اعتماد نہیں کرے گا اور کسی اور کو لے کر آئے گا۔ آپ 5 سال کی دے دیتے ہیں تو اس کی آپ کو ضرورت نہیں رہے گی، جیسے باجوہ نے کیا، ایکسٹینشن لی خان سے اور پھر خان کو نکالنے کی ساتھ ہی سازشیں شروع کر دیں۔ تو اسی طرح ہسٹری اپنے آپ کو ریپیٹ کرتی ہے۔ نواز شریف این اولڈ پلیئر ان دس گیم آف چیس، اسے سب پتہ ہے دو پیچ کیا ہیں۔ جب ایکسٹینشن کا معاملہ آتا ہے، جب تقرری کا معاملہ آتا ہے، ابھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کو کہ 30 دن میں ان کو ختم کر دیا جائے گا، یعنی عہدے سے اتار دیا جائے گا۔ کیا طریقہ استعمال کیا جائے گا؟ ہزاروں طریقے ہو سکتے ہیں۔ اب تو گورنر راج بھی لگ جائے تو آئینی بینچ نے توثیق کر دینی ہے، وہیں کیس جائے گا، آئینی بینچ کہے گا کہ بالکل ٹھیک ہے گورنر راج۔ جو اعلانات کیے ہیں سہیل آفریدی نے، انتظامیہ کے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور انتظامیہ کو کنٹرول کرتی ہے کمپنی سرکار۔ اسٹیبلشمنٹ انتظامیہ کو سی ایم کا حکم نہیں ماننے دے گی، گورننس خراب ہوگی، مزید عوام کو یہ باور کرانے کی کوشش کی جائے گی کہ پی ٹی آئی تمہارے لیے اچھی نہیں ہے، سہیل آفریدی تمہارے لیے اچھا نہیں ہے۔ اور کل جو سہیل آفریدی نے تقریر کر دی ہے کہ آئین اور قانون کی بات کرنا اگر ٹکراؤ ہے تو ہم کریں گے، تو اس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں جو ان لوگوں کو پسند نہیں آتی۔ پھر وہ سجدہ بھی نہیں کر رہا جا کے کور کمانڈر پشاور کو، جو کرنا لازمی ہے۔ سو یہ کیسے برداشت کیا جا سکتا ہے؟ تو اگر آپ ڈاٹس کو جوڑیں کہ ادھر پی ٹی آئی کی سازش تیار ہے ان کے خلاف اور ادھر نون لیگ کو لٹکانے کی تیاریاں، تو پکچر جو ہے بڑی واضح ہو جاتی ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔